خیبر پختونخوا اور پنجاب میں سیاستدان نیب کے ریڈار پر ہیں۔ نیب نے آمدن سے زائد اثاثوں کے الزام میں جنوبی پنجاب صوبہ محاذ کے سربراہ ایم این اے طاہر بشیر چیمہ کے خلاف انکوائری کا آغاز کر دیا۔ نیب نے طاہر بشیر چیمہ اور ان کے بچوں کے اثاثوں کی تفصیلات طلب کر لیں۔ ان کے خلاف انکوائری کے لیے نیب ملتان نے مختلف اداروں کو بھی خط لکھے ہیں۔ قومی احتساب بیورو نے خیبر پختونخوا کے سیاحتی مقام مالن جبا کے اراضی اسکینڈل میں صوبے کے سینئر وزیر آتف خان کو بھی طلب کیا ہے۔ بیرون ملک دورے کے باعث آتف خان 14 دسمبر کو نیب کے سامنے پیش نہیں ہو سکے تھے۔ اب وہ کل صبح 11 بجے نیب پشاور میں پیش ہوں گے۔